السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يزمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أزمن له الجنة. وفي رواية: من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الله ذو الجلال والإكرام کی حمد و ستائش، جو ہمارا سچا معبود برحق الہ ہے، سب جہاں، سب طاقتیں، سب قوتیں اس کے کنٹرول میں ہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے،
कोई उसका सानी और हम जोड़ नहीं है। सब बड़ों से बड़ा, सब जबरदस्तों से वो जबरदस्त है, और सब मेहरबानों से ज्यादा मेहरबान है। मुअज्जज सामईन, अल्लाह सुबहानहु व तआला की रहमतें, बरकतें, उल्फतें और इनायतें नाजिल हों मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूह अनवर पर, जस्द अतहर पर। इस दुनिया में सबसे बड़े मुनसिफ थे, सबसे बड़े आलिम थे, सबसे बड़े हिलम वाले थे, सबसे ज्यादा खूबसूरत थे। सूरत के लिहाज से भी, सीरत के पहलू से भी, हर सिफत बदरजाए अतम आप में मौजूद थी। आज हमेशा की तरह जिस खैर का जिक्र करना चाहता हूं, वो है इंसान की जबान, जिसके बारे में भी आपने दो रवायतें सुनी। अल्लाह ताला का इरशाद सुना, अल्लाह ताला के इरशाद का मफहूम ये है, इरशाद रब्बानी है, मा यल्फिज़ु मिन कौलिन इल्ला लदैहि रकीबुन अतीद। जबान से कोई बोलने वाला नहीं बोलता मगर उसके लिए हमारा निगेबान फरिश्ता तैयार बैठा होता है। फौरन उसका बोल लिख दिया जाता है। बंदा यह समझता है कि मैं कोई बोल रहा हूं, कौन है मुझे पूछने वाला। दीदा दिलेरी से बातें की जाती हैं, कौन है मेरी ग्रिप करने वाला। जबानों की वजह से अल्लाह चाहे जल्ला शानू तो माफ कर दें, वगरना शदीद गिरफ्त हो जाती है। इसकी मैं एक मिसाल कभी कभी दिया करता हूं, रखता हूं आपके सामने। कुरान मुकद्दस में अल्लाह ताला का इरशाद है, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि मेरी कौम मेरे साथ राह हक में जिहाद के लिए निकलो, तो कौम ने मुतकब्बराना जुमला बोला कि तू जा और तेरा रब जाके लड़ते फिरो, इन्ना हा होना कायदून, हम इधर बैठे हैं, हमने नहीं जाना, इधर ही हम बैठे हैं। फिर तारीख शाहद है, वादी ती एक बहुत बड़ा मैदान था, उस वादी से सुबह पूरी कौम निकलती तैयारी पकड़कर
कि शाम तक मंजिल तक पहुंच जाएंगे, सुबह से लेकर शाम तक सफर जारी रखते। और शाम को क्या देखते कि जहां से हम सुबह चले थे वही ही है। सबब क्या था, जमीन उसकी, आसमान उसका, पहाड़ उसके, हवाएं उसकी, जहान उसका, जिसको चाहे वो महकूम बना ले। हैं ही जो उसके महकूम, जिसको चाहे वो काम में लगा ले। मुद्दतों इसी तरह परेशान फिरते रहे, हर रोज निकलते थे, हर रोज सफर करते थे, शाम को जब देखते तो वही हालत के जहां से चले थे वही है, जीरो पॉइंट पर ही। अल्लाह ताला ने बहुत बड़े मैदान को बगैर हथकड़ियों के, बगैर आहनी दीवारों के, बगैर किसी पुलिस के और बगैर किसी लश्कर और फौज के, मेरे रब ने बहुत बड़े मैदान को जेल बना दिया। बाजार हथकड़ियां भी कोई नहीं, आहनी दीवारें भी कोई नहीं, पुलिस कोई नहीं, फौज कोई नहीं, किसी की निगरानी में नहीं है। कहा क्या था हम इधर बैठे हैं, अल्लाह ने फरमाया बैठे, तुमने कहा था ना बैठे हैं तो बैठे रहो। जबान की वजह से बहुत बड़े फितनों में बंदा मुब्तला हो जाता है। इसीलिए कायनात में सबसे सच्चे ने इरशाद फरमाया, मन यज़मन ली बैन लहयैही वमा बैन रिजलैही अज़मन लहुल जन्ना। कौन है जो मुझे जमानत दे क्यामत तक, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आफर दे दी, गारंटी और पेशकश है मेरे लिए भी, आप सबके लिए भी और पूरी उम्मत के लिए, जिन्नों के लिए, इंसानों के लिए, सबके लिए आप पैगंबर बनाकर भेजे गए हैं। इरशाद होता है, कौन है जो मुझे जमानत दे, जो भी जमानत दे मुझे इस बात की कि दो जबड़ों के दरमियान, दो जबड़ों के दरमियान जो चीज है, इनके दरमियान जो चीज है, दो जबड़ों के दरमियान, इसकी जमानत दे दे कि जबान दुरुस्त काम करेगी। वमा बैना रिजलई है, और दो टांगों के दरमियान शर्मगाह की मुझे जमानत दे दे, दो चीजों की जमानत मुझे दे दो, अज़मन लहुल जन्ना, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत देता हूं। कितना शॉर्टकट कोर्स है, कितना उम्दा निसाब है, कितना कमाल पैकेज है मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, जामे तरीन पैकेज, खैरो फलाह वाला पैकेज, इज्जत और बरकत वाला पैकेज और अल्लाह की जन्नत वाला पैकेज, बेमिसल पैकेज तो कोई दे ही नहीं सकता। दूसरी रवायत में इरशाद फरमाया, जो शख्स बचा लिया गया, कोशिश बंदे की होती है, रहमत मालिक की होती है। बाद ट्रकों के पीछे ना बड़ी बड़ी अच्छी बातें भी लिखी होती हैं,
कई ट्रकों के पीछे ये लिखा होता है, मेहनत मेरी रहमत तेरी। तवज्जो बंदे की होती है, रहमत अल्लाह ताला की हो जाती है। बचना खुद बंदा चाहता है गुनाह से। जनाब यूसुफ सिद्दीक बंद कोठरियों में गुनाह से बचना चाहते थे। मैं एक जुमला ऐड करने लगा हूं, गौर से सुनना जरा। मौलाना मोहम्मद हुसैन शेखुपुरी रहिमहुल्लाह, अल्लाह ताला उनकी कब्र नूर से बार दे, पंजाबी के खतीब थे, तो वो कुरान मुकद्दस की इस आयत का ना तर्जमा मफहूम पंजाबी में देते थे। अल्लाह ताला का इरशाद है ही तलक, वो इसका तर्जमा बड़ा सादा आम फहम करते थे। जो जुलैखा ने आखा मेनू तक, है ही तलक मेनू तक। तो आगे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने माज अल्लाह, जिसका मफहूम ये है तेनू तकां के अपने तकन वाले नू तकां, मैं जूंदे नू तकां के मोया वल तकां। सोने नू छड़ के कसोने वल कौन तके, मोया नू छड़ के जिंदा नू छड़ के मोया वल कौन तके। माज अल्लाह, जनाब यूसुफ सिद्दीक ने बंद कोठरियों में उसे याद रखा। बचना चाहा मेरे रब ने बचाया, दौड़ तू लगा ताले दरवाजे खोलना मेरा काम है। अगर तूने बचने की कोशिश की तो मैं मिस्र के तख्त का तुझे बादशाह ना बनाऊं तो रब मुझे भी ना कहना। जब कोई बचने की कोशिश करता है बचाने वाला सबसे जोरावर है, वो बचा देता है। जहां कोई हमायती नहीं होता वो खुद अपने बंदे की हमायत के लिए खड़ा हो जाता है। इसलिए मेरे महबूब ने फरमाया था कि इहफज़िल्लाह यहफज़का, इहफज़िल्लाह तजिद्दहु अमामक, औ कमा काल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से फरमाया था तू अल्लाह के हुक्मों की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेंगे। तू अल्लाह के हुक्मों की हिफाजत कर, अपने रब को अपने सामने पाएगा। मन वकाहुल्लाहु शर्रमा बैन लहयैहि, जो बचना चाहता है, जो बचा दिया गया दो जबड़ों के दरमियान जबान के शर से बचा दिया गया, और दो टांगों के दरमियान जो सत्र है उससे बचा दिया गया, दखल अल जन्ना, वो जन्नत में दाखिल होगा। हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु वो सहाबी हैं, जलीलुल कद्र सहाबी। इनका एक एजाज मुनफरद एजाज है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इनका हाथ पकड़ के कसम उठा के फरमाया था, वल्लाहि ला उहिब्बुका या मुआज, ए मुआज अल्लाह की कसम मुझे तुझसे मोहब्बत है। पहाड़ जिससे मोहब्बत करें, पत्थर जिससे मोहब्बत करें, हाजा जबल युहिब्बुना व नुहिब्बुहु, ये ओहद पहाड़ ऐसा पहाड़ है हम इससे मोहब्बत करते हैं, ये हमसे मोहब्बत करते हैं। और सही मुस्लिम में है, मेरे महबूब फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उस पत्थर को अच्छी तरह जानता हूं, नबूवत से पहले भी जब मैं उसके पास से गुजरता था वो मुझे सलाम करता था। पत्थर जैसे मोहब्बत करें, पहाड़ जैसे मोहब्बत करें, जमीन जैसे मोहब्बत करे, आसमान जैसे मोहब्बत करे, खुद रहमान जैसे मोहब्बत फरमाए, वो किसी बंदे का हाथ पकड़ के और कसम उठा के फरमाए, वल्लाहि ला उहिब्बुका या मुआज़,
اے معاذ اللہ کی قسم مجھے تجھ سے محبت ہے. اس بندے کی قسمت کے بھی کیا کہنے, اس بندے کے مقدر کے کیا کہنے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے آپ نے فرمایا تھا, معاذ زبان کنٹرول میں رکھنا, زبان قابو میں رکھنا. عرض گزار ہوئے زبان کی وجہ سے بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے. ارشاد فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, زبان کنٹرول میں رکھنا, عرض گزار ہوتے ہیں. آپ نے میں کف علیہ کہا, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھ. عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا زبان کی وجہ سے بھی پکڑ ہوگی؟ تو پیارے پیغمبر نے محبت سے فرمایا, معاذ تجھے تیری ماں گم پائے, وَحَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ اَوْ عَلَىٰ مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَسَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ اَوْ كَمَا قَالَ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے ارشاد فرمایا, لوگوں کو آتش جہنم میں ان کے چہروں کے بل ان کی زبانوں کی کٹائی کی وجہ سے ہی داخل کر دیا جائے گا. زبان کاٹتی رہی چلتی رہی, فر فر زبان چلتی رہی, زبان پر کنٹرول ہی نہیں کیا. یہ بہت بڑا فتنہ ہے. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خیر کی ایسی بات نہیں جو امت کو بتائی نہ ہو. ایک موقع پہ فرمایا تھا, جنت میں جانے والی کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں الا قد بجنا لکم, جس کو میں نے بیان نہ کر دیا ہو. اور جہنم سے بچانے والی, پیچھے کرنے والی کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں جو میں نے تمہیں سمجھائی نہ ہو. میں نے ہر بات تمہارے سامنے کھول کے رکھ دی. زبان کے بارے میں بڑی ہدایات دی. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں, ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, انہوں نے نصیحت چاہی تھی کہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے, تو آپ نے ان کو نصیحت فرماتے ہوئے فرمایا تھا, امسک لسانک, اپنی زبان کو قابو میں رکھنا. گھروں میں, بازاروں میں, مسجدوں میں, مارکیٹوں میں اور جو جیلیں بڑی ہوئی ہیں اس کا سبب زیادہ تر زبان ہی بنتی ہے. خاندانوں میں جو لڑائیاں ہوتی ہیں اس کا سبب بھی زبان بنتی ہے. زبان بہت بڑی خیر بھی رکھتی ہے اور بہت بڑا شر بھی رکھتی ہے. اس لیے فرمایا, امسک لسانا کا, اپنی زبان پر کنٹرول کیجئے, وب کے علی خطیعت کا, اور اپنے گناہوں پر روتے رہیے. آج گناہ کر کے فخر کیا جاتا ہے. کل امتی معافی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری امت ساری کی ساری معاف کر دی جائے گی, الا المجاہرین کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, مگر وہ لوگ معاف نہیں کیے جائیں گے جو رات کو گناہ کرتے ہیں, دن کو بڑے فخر سے اس گناہ کا تذکرہ کرتے ہیں کہ میں نے یہ کیا, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا. فخر یا انداز میں, وہ فخر تو کرنا چاہیے بلکہ شکر کرنا چاہیے تھا نیکی پر. اور گناہ کر کے فخر کر رہے ہیں, گناہ کر کے ڈینگے مارتا ہے بندہ, کس کو اس نے حق دیا ہے؟ تو زبان تو اس نے بخشی ہے. اس زبان کو فساد کے لیے استعمال کرتا ہے, توڑ پھوڑ کے لیے استعمال کرتا ہے, رنجشوں کے لیے استعمال کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی بغاوت کے لیے استعمال کرتا ہے. یہ سب چیزیں اللہ کی نعمتیں اور امانتیں ہیں ہمارے پاس. ان قریب زبان بند ہو جائے گی, آنکھیں بند ہو جائیں گی, کان سن نہ پائیں گے.
हाथ पकड़ न पाएंगे, पांव चल न पाएंगे। وَلَقَدْ زَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أولئك هم الغافلون۔ فرمایا اس انسانوں اور جنوں کی کثیر تعداد وہ جہنم میں داخل کی جائے گی، جہنم کو بھریں گے۔ بہت سے لوگ اس طرح کے ہیں، دل ہیں پر دلوں سے سوچتے نہیں، سمجھتے نہیں، دلوں سے سمجھتے نہیں، آنکھوں سے دیکھتے نہیں، کانوں سے سنتے نہیں۔ اللہ نے کان بنائے سننے کے لیے، زبان بنائی بولنے کے لیے، لیکن خیر بولنی چاہیے، خیر کے کلمے بولنے چاہیے، خیر کے کلمے سننے چاہیے، خیر سمجھنی چاہیے، خیر دماغ سے سوچنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کے دل ہیں پر دلوں سے سمجھتے نہیں، آنکھیں ہیں کانوں آنکھوں سے دیکھتے نہیں، کان ہیں کانوں سے سنتے نہیں۔ ارشاد ہوتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جو جانور ہیں، اللہ کی نشانیاں دیکھ کر انہیں اپنے رب تک پہنچنا چاہیے تھا، آسمان دیکھ کر، زمین دیکھ کر۔ اللہ کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر آسمان کی طرف دیکھا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی دلیل ہے آسمان۔ ایسا بے مثل رنگ، ہمارے کپڑے پرانے ہو جاتے ہیں، گاڑیاں پرانی ہو جاتی ہیں، گھر پرانے ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آسمان کا رنگ جب سے بنایا ہے جوں کا توں کھڑا ہے، اور بغیر کسی سہارے کے۔ اگر اتنے بڑے آسمان کو رنگ کرنا پڑتا تو اتنی بڑی گھوڑیاں کہاں سے لاتے؟ اللہ تعالیٰ نے بنا ہی ایسا دیا ہے اپنے حکم سے کہ اس کو رنگ کرنا ہی نہیں پڑتا۔ ارشاد فرمایا ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں سے زینت دے دی، اسی لیے قرآن مقدس میں اللہ فرماتے ہیں بار بار دیکھو، بار بار دیکھو، تمہیں ہمارے بنائے میں کوئی کجی اور کوئی فرق نظر نہیں آئے گا، تمہاری آنکھیں تھک جائیں گی پر ہماری بناوٹ اور سجاوٹ میں کوئی تمہیں فرق، کمی اور کجی، کہیں سے دراڑ، کہیں سے سوراخ نظر نہیں آئے گا۔ بے مثل میرے مالک نے بنا دیا، آنکھیں تو چاہیے تھی دیکھتے، ہم اللہ کی قدرتیں دیکھتے، کانوں سے ہم سنتے، اللہ کا کلام سنتے۔ قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے نا، وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير۔ اہل نار جہنم والے کہیں گے قیامت کے دن، کاش ہم سنتے اور عقل کرتے، آج دوزخ والوں میں نہ ہوتے۔ ابن حزم رحمہ اللہ بہت بڑے امام گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں سارے لوگ ہی سنتے ہیں، تو پھر وہ وہاں کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم کاش ہم سنتے؟ بہت کچھ سنا تھا، نہیں سنا تو اپنے رب کا کلام نہیں سنا، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہیں سنا، بڑی چیزیں سنی، یہ نہیں سن سکے کیونکہ کوشش ہی نہیں کی۔ باقی ڈگریاں بڑی حاصل کی اور اس کو بڑا علم سمجھا، یہ بڑا علم ہے۔ وہ حسن کیا حسن ہے جو اپنے رب سے بیگانہ کر دے، کہ بندے کو تمیز ہی نہ ہو کہ یہ حسن کس نے مجھے عطا فرمایا ہے، وہ طاقت کیا طاقت ہے جو اپنے رب سے بندے کو دور کر دے۔
اور وہ عہدہ کیا عہدہ ہے جو بندے کو اپنے رب سے دور کر دے؟ وہ فیکٹری، وہ گودام، وہ مال، وہ دولت، وہ سواریاں، وہ دنیا، کیا دنیا ہے جو بندے کو اپنے رب سے، اپنے پیدا کرنے والے سے بیگانا کر دے؟ اور وہ علم کیا علم ہے جو اپنے رب سے دور کر دے؟ وہ کوئی علم نہیں، جتنا مرضی زبانوں سے چڑ چڑ کر لیں، جتنی مرضی فر فر زبان چلا لیں، اور جو مرضی زبانوں سے پڑھ لیں، اور بڑا اپنے آپ کو لوگوں سے ممتاز کریں کہ مجھے انگلش بڑی آتی ہے، یہ سارے علم فنا ہونے والے. الدنیا ملعونۃ وملعون ما فیہا الا ذکر اللہ وما ولاہ عالما او متعلما او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اور میں دنیا ساری کی ساری اللہ کی رحمت سے دور ہے، ہاں وہ چیزیں جو اللہ سے جوڑتی ہیں وہ دور نہیں. وہ کپڑے بھی ہو سکتے ہیں، وہ سواریاں ہو سکتی ہیں، وہ کھانے پینے ہو سکتے ہیں. جس بندے کو شعور آ جائے یہ عہدہ ہو سکتا ہے. ہر چیز جو اللہ تعالیٰ سے بندے کو جوڑ دیتی ہے، اسے احساس ہو کہ یہ میرے رب کی عنایت ہے، میرے رب کا عطیہ ہے، باقی سارے علوم، سارے فنون سب فنا ہو جائیں گے. صرف ایک قرآن حدیث کا ایسا علم ہے جو قبروں میں بھی ساتھ جائے گا. جیسے قبر میں روشنی ہوگی، ان المال یفنی عن قریب ان العلم یبقا لا یزال. مال عن قریب فنا ہو جائے گا، اور علم ایسی دولت ہے اس پر کوئی زوال نہیں آئے گا. اپنے آپ کو بڑا ڈگریاں حاصل کر کے تکبر کرنا، اللہ تعالیٰ کو تو یہ بات ویسے ہی پسند نہیں. صحیح بخاری میں ہی روایت ہے، موسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ اس وقت دنیا میں سب سے بڑا عالم کون ہے؟ ان کا میں ہوں. بات ان کی ٹھیک تھی کہ نبی سب سے بڑا عالم ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو ان کی بات پسند نہیں آئی. خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو گئی، وہ کچھ کرتے تھے، موسیٰ علیہ السلام کچھ کہتے تھے. ان کو سمجھ لگ گئی کہ مجھ سے بھی بڑا استاد ہے. ایک اور واقعہ رونما ہو گیا اسی اسلام میں کہ جس کشتی پر سوار تھے، اس کشتی کے کنارے پر آ کر ایک چڑیا بیٹھ گئی. اس نے سمندر سے پانی کی دو تین چونچیں بھری اور اڑ گئی. اور جب وہ اڑ گئی تو خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، علمی و علموں کا، میرا علم اور آپ کا علم، ہم دونوں نبیوں کا علم جو ہے وہ مل کر اللہ کے علم کے مقابلے میں اتنا بھی نہیں جتنا چڑیا نے سمندر سے پانی کی چونچیں بھری ہیں. اللہ تعالیٰ کا علم بہت بڑا علم ہے. علم بندے کو ہلاک کر دیتا ہے. کون سا علم؟ فانی علم. یہ قرآن حدیث کا علم باقی علم ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پیاری دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع. اے اللہ، میں اس علم سے تیری پناہ چاہتا ہوں جس کا کوئی فائدہ نہ ہو. علم بڑا ہے لیکن دل روشنی نہیں ہوا. ڈگریاں بڑی ہیں، سندے بڑی ہیں، ڈپلومے بڑے ہیں، لیکن دل روشن کو، دل بجھا ہوا ہے. یہ 28 جنوری کو اب تک نیوز چینل پر ایک بی بی، وہ ماہر قانون سے کہا جاتا ہے، سیفی علی خان اس کا نام ہے، فہیم عباس اسے انٹرویو لے رہے ہیں. تو وہ پہ ضرور ایڈ کروں گی کہ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میڈم انصاف نہیں ملتا، تو میں کہتی ہوں قیامت تک ملے گا بھی نہیں. وجہ ہے اس کی، بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ ناانصافی اور ہماری جوڈیشری کا بیڑا غر اس دن ہو گیا تھا جس دن فاطمہ زہرا علیہ السلام انصاف لینے کے لیے دربار گئیں اور ان کو انصاف نہیں ملا، اور نعوذ باللہ ان کو جھٹلایا گیا ان کی گواہی کو. تو یہ جوڈیشری تو اس دن ہی بیڑا غرق ہو گئی تھی. اب میرے پہ چاہے فتوا لگا دیں یا جو مرضی کر دیں. ایڈ زبان کی اس لیے بات کر رہا تھا
کہ زبانیں ایسی بے دریغ چلتی ہیں کہ بندے کو پتہ نہیں ہوتا کہ میری آخرت برباد ہو جائے گی. اللہ کے پیاروں پر تان کرنا، اللہ تعالیٰ کے حبداروں پر تان کرنا، یہ ایسا سنگین جرم ہے. اللہ تعالیٰ نہ پوچھے تو نہ پوچھے، اگر وہ پوچھے. جلال پور پیراں، ہمارے دوست وہاں پڑے ہیں، ہمارے مولانا عبد الجبار صاحب، میں بھی وہاں اس مسجد میں بھی گیا ہوں جہاں پڑھتے ہیں. مولانا سلطان محمود شیخ الحدیث تھے وہاں، رحمہ اللہ رحمت الواسع. ان کے گھر کے قریب ایک آدمی صحابہ کو مندا بولتا تھا، گالیاں نکالتا تھا اور باز نہیں آتا تھا. وہاں کے لوگ گواہ ہیں. پھر وہ موت کے قریب کتے کے بھونکنے کی طرح بھونکتا تھا، اسی طرح بھونک بھونک کے مر گیا. اور لوگوں نے دیکھا کہ اس کے پیچھے، کمر کے پیچھے ایک دم بھی کتے کی طرح اگ پڑی. اللہ تعالیٰ نہ پوچھے تو نہ پوچھے، ان بطش ربک لشدید، وہ پوچھے تو پھر پورا پوچھتا ہے، پھر پکڑتا ہے، اس کی پکڑ بڑی سخت ہے. بھی کہہ دیجیے جوڈیشلی یہ اسی طرح معاملہ ہے، بس یہ انصاف قائم ہو ہی نہیں سکتا، عدل ہو ہی نہیں سکتا. ہو کیسے؟ یہ تو شروع دن سے عدل نہیں ہوا تو قیامت تک بھی ٹھیکے دار بنی ہوئی ہے عدل کی، کہ یہ پہلے بھی نہیں ہوا. جب سرکار کے سامنے کیس پیش ہوا باغ فدق کا، تو حضرت ابو بکر صدیق نے ان کی فاطمہ زہرا کی گواہی قبول نہیں کی. حضرت فاطمہ زہرا کی بڑی چیتی بنی پھرتی ہے، دین کے فہم کا پتہ ہی نہیں، دین کے مزاج کا پتہ ہی نہیں. انہوں نے عدل نہیں کیا، انہوں نے ان کو حصہ نہیں دیا. ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینارا ولا درہما ولا شاتا ولا بعیرا ولا اوصا بشیء. امی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ بیان کرتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کوئی اونٹ چھوڑا، نہ کوئی بکری چھوڑی، نہ کوئی درہم چھوڑا، نہ کوئی دینار چھوڑا، اور نہ کسی چیز کے بارے میں وصیت فرمائی، کیونکہ نبیوں کا ترکہ نہیں ہوتا، نبیوں کا جو چیز چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتی ہے. نبیوں کی جائیداد تقسیم نہیں ہوتی، کوئی جائیداد ہوتی تو تقسیم ہوتی نا، وہ مال فیح ہے. اور مال فیح اس کو کہتے ہیں جو بستیوں سے یا دیگر جگہوں سے بغیر لڑائی کے حاصل ہوتا ہے، اسے مال فیح کہتے ہیں. اللہ نے فرمایا اس کا اللہ کا حصہ ہے، اس کے رسول کا حصہ ہے، مہاجرین کا ہے، اور قرابت داروں کا اس میں حصہ ہے، اور مسافروں کا اس میں حصہ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت بیویاں بھی حیات تھیں، پھر تو ان کی بھی میراث بنتی تھی. یہ اس طرح کے واقعات بیان اس لیے کیے جاتے ہیں، مسلمانوں کے مقابلے میں کافر ہار گئے تو انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا کہ کوئی اس طرح کا حساب لگایا جائے جس سے مسلمانوں کا آپس میں اختلاف پیدا ہو جائے. تو یہ سارا کچھ ان کا چھوڑا ہوا ہے. بیمار تاریخ کے اوراق جو ہیں ان کا سہارا لے کر صحابہ پر تان کرتے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل روشن فرمان موجود ہے، اذا ذکر اصحابی فامسکوا، جب میرے اصحاب کا ذکر آئے تو رک جاؤ. میرے اصحاب کا ذکر اچھا کرنا ہے، گندا ذکر نہیں کرنا، پاکیزگی سے ان کا ذکر کرنا ہے. ویسے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کمال ہدایت دی ہے، مومنوں کے حوالے سے یہی ہے کہ ان کے محاسن بیان کرو، ان کی خوبیاں بیان کرو. جہاں نقص رہ گیا ہے، ہدایت یہ ہے کہ ان کے نقص بیان نہ کرو. یہ تو عام مسلمانوں کے بارے میں ہدایت ہے، وہ تو خاص مسلمان تھے، مسلمانوں کے سردار تھے. خیر القرون قرنی، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے. شارحین نے ویسے حد کر دی ہے کس درجے تک وہ گئے ہیں. قرنی کہتے ہیں کاف ابو بکر کا ہے، صدیق کا، اور را عمر کا آخری لفظ کیا ہے، حرف کیا ہے، را.
اور جناب ابو بکر صدیق کے نام کا آخری حرف کیا ہے؟ کاف، کرنی کا کاف ان کا، را عمر کا، اور نون حضرت عثمان کا، اور یا حضرت علی کی. فرمایا کہ میرا زمانہ سب سے بہترین زمانہ ہے، اور پھر میرے خلفائے راشدین کا زمانہ بہترین زمانہ ہے، پھر اس کے ساتھ، پھر اس کے ساتھ جڑے اس کو بہترین زمانہ قرار دیا. تو بہترین زمانے میں ناانصافی ہونی تھی، اور حضرت ابو بکر صدیق نے ناانصافی کرنی تھی کہ جب وہ خلیفہ بنے تو تاریخ میں درج ہے. کمال، ایک واقعہ پیش آ گیا کہ حضرت عمر بن خطاب ایک بیوہ بوڑھی نبینی عورت تھی، اس وقت ابو بکر خلیفہ بن چکے تھے، تو کہتے ہیں میری کوشش ہوتی کہ میں جا کر نہ صبح صبح ہی جب کوئی دیکھے نا مجھے، میں جا کر اس کے کام گھر کے سنوار دوں، پانی بھر دوں، جھاڑو دے دوں، برتن صاف کر دوں، تاکہ اس بی بی کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہ کون میرے کام کر گیا، یہ اللہ کے رسول کی ٹیم ہے. ایسے لوگ بے انصافی کر سکتے ہیں؟ تو کہتے ہیں تعجب یہ تھا کہ میرے جانے سے پہلے پہلے اس کے سارے کام ہو چکے ہوتے تھے. تو میں نے سوچا پتہ نہیں کون ہے جو مجھ سے بھی پہلے یہ صبح صبح کو جھاڑو بھی دے جاتا ہے، برتن بھی صاف کر جاتا ہے، پانی بھی بھر جاتا ہے، کون اس طرح کا ہو سکتا ہے؟ ایک دن ابو بکر صدیق صبح صبح جلدی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اوٹ میں چھپ کر یہ سارا دیکھنے لگے کہ میں دیکھوں آتا کون ہے. تو انہوں نے دیکھا صبح صبح اندھیرے میں ابو بکر صدیق آ رہے تھے. اس طرح کے لوگ بے انصافی کرتے ہیں، اور اللہ کے رسول کی بیٹی کے ساتھ بے انصافی کرتے ہیں. یہ بات کرنے کے بعد آئی ڈیم کھیر، مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے. یہ کیسی واہیات بی بی ہے جس کو دین کا علم ہی نہیں. میں یہاں پہ ضرور ایڈ کروں گی کہ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میڈم انصاف نہیں ملتا، تو میں کہتی ہوں قیامت تک ملے گا بھی نہیں. وجہ ہے اس کی، بہت بڑی وجہ ہے، کیونکہ ناانصافی اور ہماری جوڈیشری کا بیڑا غرق اس دن ہو گیا تھا جس دن فاطمہ زہرا علیہ السلام انصاف لینے کے لیے دربار گئیں اور ان کو انصاف نہیں ملا، اور نعوذ باللہ ان کو جھٹلایا گیا ان کی گواہی کو. تو یہ جوڈیشری تو اس دن ہی بیڑا غرق ہو گئی تھی. اب میرے پہ چاہے فتویٰ لگا دیں یا جو مرضی. ایک بندے کو سونا بنانا ہی نہیں آتا، اس کو دے دو گے تو وہ سونے کا کیا حشر کرے گا؟ ایک بی بی کو، بندے کو دین کے فہم کا پتہ ہی نہیں، وہ انگلش پڑھ کے میں بڑی فلاسفر ہو گئی. دین کا فہم اور ہے، ٹھیک ہے ہم ان علوم کے مخالف نہیں، ان کو دین کی اشاعت کے لیے حاصل کرنا چاہیے، لیکن یاد رکھیں یہ علم سارے سارے فانی ہیں، جو باقی علم ہے وہ صرف قرآن حدیث ہے. حکومت کو اس طرح کی چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے. یاد رکھیں اگر نوٹس نہیں لیتے تو ایسی حکومتیں قائم نہیں رہتی. یہ ظلم ہے، بہت بڑی زیادتی ہے کہ جس میں صحابہ کی عزت محفوظ نہ ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیاروں کی عزت محفوظ نہ ہو. آپ تو فرمائیں کہ ہمارا ترکہ ہوتا ہی نہیں، ہمارا ورثہ ہوتا ہی نہیں، جو ہوتا ہے وہ صدقہ ہوتا ہے. ہم اس کو ہی بیس بنا کر جس کا ہمیں حق ہی نہیں پہنچتا، ہمیں پتہ ہی نہیں، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس طرح کی باتیں کریں جن کی کوئی سند نہ ہو، کوئی دلیل نہ ہو. میں اسی پر اتفاق کرتا ہوں، ٹائم ہو گیا، دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ہمیں دین کا فہم نصیب فرمائے، دین سمجھنے کی توفیق دے، اور اپنے مسائل کو اللہ رب العزت سمجھنے. آخر میں لا الہ الا اللہ، چلو پھر بات کرتے ہیں انشاءاللہ ابھی وقفے میں. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. قرآن کریم کے 21 پارے میں نے ایک سورت نازل کی ہے جس کا نام ہے لقمان، سورت لقمان. لقمان نبی نہیں تھے، ترخان تھے، ہمارے ماحول کی زبان میں بڑے ہی تھے، ترخان تھے، سیاہ فام تھے، رنگ کالا تھا، شدید کالا تھا، اور قد چھوٹا تھا،
یہ رنگ قد وہ دے کوئی معیار نہیں ہوتا، اصل معیار اللہ تعالیٰ سے بندے کا صحیح تعلق ہے۔ ویسا یہ جس بندے کو بھی نصیب ہو جائے، ابھی پچھلے جمعے ہمارے ایک دوست بہت بڑے عالم تھے عبدالصمد رفیقی صاحب، مدینہ شریف سے فاضل تھے، وہ فوت ہوئے پچھلے جمعے رات کو، یعنی جمعرات کی رات 2 بجے کے قریب، کوئی بیمار نہیں تھے، سارے ٹیسٹ ٹھیک آئے۔ اسے ایک دن قبل درس دیا فجر کے بعد، کہنے لگے مجھے لگتا ہے کہ آج میرا آخری درس ہے۔ بعد میں ان کے بچے نے بتایا کہ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ مجھے نہ کوئی الہام ہوا اس طرح کا کہ تمہاری زندگی بہت تھوڑی رہ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بڑے انوکھے فیصلے ہیں۔ بچیوں کے مدرسے میں پڑھاتے تھے کئی سالوں سے، تو چودھریوں کا اپنا ذہن ہوتا ہے کہ چودھری صاحب وہاں قریب، وہ اپنی بچی نو کہتے ہیں کہ ایک ہی انہوں نے تماشا بنایا، بچیاں نو بندے بنا دینے۔ وہ 2-3 سال وہاں بچی پڑھتی رہی ہے، وہ کہتی ہے ابو جی 2-3 سال مجھے وہاں پڑھتے ہوئے ہو گئے ہیں، میں وہ عبدالصمد رفیقی صاحب جو میں حدیث پڑھاتے ہیں میں ان کی آنکھوں کا کلر نہیں بتا سکتی، انہوں نے کبھی اوپر دیکھا ہی نہیں۔ اس طرح کے پابند لوگ بھی دنیا میں ہیں جو اللہ کی بتائی ہوئی حدیں کراس ہی نہیں کرتے، اور پھر اللہ کی رحمتیں انہیں شامل۔ وہ وصیت نامے میں لکھا ہے، تفصیل کا وقت نہیں، کہ میں اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے رشتہ داروں کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں، اللہ کے سپرد کرتا ہوں، اپنے آپ کو بھی اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ کوئی تکلیف نہیں تھی، رات ہلکی پھلکی تکلیف ہوئی ہے، رات 2 بجے فوت ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ جس کو چن لے، جس کو چاہے، اور بالکل سادہ، بالکل ہی سادہ۔ ہمارے دوست ہیں وہ بڑی کوئی سادہ سی کیفیت، ایک دن چمچے کو جیب میں ڈالے ہوئے تھے، تو وہ سارا جو سالن وغیرہ لگ گیا، تو کہتے ہیں اور سادگی اچھی شاید ہے، مولانا کہتے ہیں سادگی تو اچھی چیز ہے لیکن سادگی میں تھلے لا کے رکھنا یہ اچھی چیز نہیں گی۔ بالکل سادہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کی وجہ سے شرف پھر کیا بخشا۔ تو میں بات یہ کر رہا تھا، لقمان قد کے بالکل چھوٹے تھے اور غلام تھے اور ترخان تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں ان کے نام پر ایک سورت نازل کی ہے اور ارشاد فرمایا کہ قسم اٹھا کر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کو دنائی دی تھی۔ کیوں دی تھی؟ اس لیے کہ ہمارا شکریہ ادا کرے، ہمارا شکر ادا کرے۔ ان کا جو مالک تھا جس کے پاس وہ کام کرتے تھے، اس کو سمجھ آ گئی کہ میرا یہ ساتھی جو ہے نا، میرے ساتھ کام کرنے والا، یہ بڑا دنا آدمی ہے۔ اس نے کہا جاؤ بکری ذبح کرو، اور بکری ذبح کرنے کے بعد اس کی 2 سب سے اچھی بوٹیاں لاؤ۔ لقمان گئے، بکری ذبح کی اور دل اور زبان لے کر پیش کر دی۔ کہنے لگے جی سب سے بہترین، تفسیر میں کثیر میں وضاحت ہے، سب سے بہترین یہ 2 بوٹیاں ہیں، دل اور زبان، یہ ٹھیک ہے اور باقی سارا معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ وہ سمجھدار بڑا تھا اس کا، ان کا آقا۔ ایک کچھ چند دن گزرے، اس نے پھر کہا کہ جاؤ بکری ذبح کرو لقمان، اور اس کی بدترین 2 بوٹیاں لے کے آؤ۔ لقمان پھر گئے، بکری ذبح کی اور دل اور زبان پھر لا کے پیش کر دی۔ کہنے لگے جی سب سے بدترین بھی یہ ہے۔ انسان کو ہلاکت کی وادیوں میں اتار دینے والی یہ چیزیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستعینه